أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجرب ترین اسم اعظم وظیفہ عمل شہزادی زینب عالیہ کی بارگاہ سے لے کر آئے ہیں. بی بی زینب عالیہ کا یہ مجرب ترین ورد زبان اسم اعظم ہے کہ جسے شہزادی نے شام غریبہ میں غریبی و غربت کی شام میں اپنا ورد زبان رکھا. مومنین اس اسم اعظم شہزادی زینب عالیہ کو جب بھی کوئی مصیبت ہو, کوئی پریشانی ہو, کوئی بلا ہو, کوئی ایسی تکلیف ہو کہ جو زندگی سے دور نہ ہو رہی ہو, تو بی بی زینب عالیہ کے ورد زبان اس اسم اعظم کو لازماً کیا کیجیے. مومنین شام غریبہ میں بھی, کیونکہ یہ مظلومیت کی شام ہے, غریبوں کی شام ہے, تماچے کھائے ہوئے رخساروں کی شام ہے, اس شام میں اس اسم اعظم بی بی زینب عالیہ کو زیادہ سے زیادہ اپنا ورد زبان رکھیں. حسین ابن علی کا پرسہ بی بی زینب عالیہ کو پیش کیجیے. بس مومنین جب بھی کبھی شدید پریشانی یا بلا میں گرفتار ہو, کیونکہ شام غریبہ سے بڑھ کر دنیا میں کوئی غریبی اور غربت کی شام نہیں ہے, اس سے زیادہ مصیبت کسی پر نہیں آ سکتی ہے. جب بھی آپ کسی شدید پریشانی, آفت, بلا, مصیبت, ناگہانی, بیماری یا دکھی میں مبتلا, کوئی بہت بڑی حاجت ہو, کوئی ناممکن کام آپ ممکن بنانا چاہتے ہوں, تو بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے محمد اور آل محمد پر اول و آخر تین تین مرتبہ 3 times درود بھیجنے کے درمیان میں اس ذکر کی ایک تسبیح 100 times 100 تلاوت کرنی ہے, اور وہ ذکر ہے یا حافظو یا حفیظ, یا حافظو یا حفیظ, یا حافظو یا حفیظ. اور خداوند متعال کو مظلومیت زینب عالیہ کا اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دینا ہے کہ جو ورد زبان زینب عالیہ ہے, اور اپنی مصیبت, بلا, آفات, ناگہانی, پریشانی اور بیماری اور دکھیوں سے دور رہنے کی دعا کرنی, اپنے ناممکن کاموں کو ممکن بنانے کی دعا کرنی, اپنے رزق کے کھلنے کی دعا کرنی ہے, اور بند دروازوں کے کھلنے کی دعا کرنی ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فراجہم اجمعین.